ہماری روایتی غزل آج اگرچہ جدید اسلوب کے سامنے کچھ مدھم سی لگتی ہے، لیکن روایتی غزل کی چمک میں جو روشنی ہے اس سے انکار بہرحال نہیں کیا جا سکتا۔ راز صاحب کے بعد آئیے جناب والی آسی لکھنؤ کے شورا میں ایک نمائندہ حیثیت رکھتے ہیں۔ والی صاحب کے ہاں کلاسیکل رچاؤ ہونے کے باوجود جدید لہجے کی جو کھنک ہے وہ ان کی شاعری کے حسن میں اضافہ کر رہی ہے۔ میں جناب والی آسی سے درخواست کر رہا ہوں کہ تشریف لائیں اور اپنے کلام سے نوازیں۔ حضرات، غزل کے پہلے چند جستہ جستہ اشعار پیش کر رہا ہوں، سماعت فرمائے۔ مطلع سماعت فرمائے۔ چراغ دیکھ کے میرے مچل رہی ہے ہوا، چراغ دیکھ کے میرے مچل رہی ہے ہوا، کئی دنوں سے بہت تیز چل رہی ہے ہوا۔ چراغ دیکھ کے میرے مچل رہی ہے ہوا، کئی دنوں سے بہت تیز چل رہی ہے ہوا، اور ذرا سی دھوپ چڑھے گی تو سر اٹھائے گی، ذرا سی دھوپ چڑھے گی تو سر اٹھائے گی، سحر ہوئی ہے ابھی آنکھ مل رہی ہے ہوا۔ ذرا سی دھوپ چڑھے گی تو سر اٹھائے گی، سحر ہوئی ہے ابھی آنکھ مل رہی ہے ہوا۔ اور ایک مطلب اور سماعت فرمائے کہ اتنی چھوٹی سی یہ دنیا ہے کدھر جائے گا، اتنی چھوٹی سی یہ دنیا ہے کدھر جائے گا، تو اگر گھر نہیں لوٹے گا تو مر جائے گا، تو اگر گھر نہیں لوٹے گا تو مر جائے گا۔ اور یہ شعر نظر کر رہا ہوں کہ آ کے غزلوں سے کوئی ٹوٹا ہوا دل جوڑیں، آ کے غزلوں سے کوئی ٹوٹا ہوا دل جوڑیں، ورنہ بیکار یہ لفظوں کا ہنر جائے گا۔ آ کے غزلوں سے کوئی ٹوٹا ہوا دل جوڑیں، ورنہ بیکار یہ لفظوں کا ہنر جائے گا۔ اور ایک مطلع اور دو شعر اور سماعت فرمائے۔ مطلع یوں عرض کیا ہے کہ جو دل میں ہے وہ زباں سے نکل بھی سکتا ہے، جو دل میں ہے وہ زباں سے نکل بھی سکتا ہے، کمان میں ہو تو پھر تیر چل بھی سکتا ہے، جو دل میں ہے وہ زباں سے نکل بھی سکتا ہے، کمان میں ہو تو پھر تیر چل بھی سکتا ہے، اور خبر نہیں ہے ہواؤں کے تیز جھونکوں کو، خبر نہیں ہے ہواؤں کے تیز جھونکوں کو، چراغ تیز ہواؤں میں جل بھی سکتا ہے، چراغ تیز ہواؤں میں جل بھی سکتا ہے۔ اور ہماری بات اگر اب بھی مان لی جائے، ہماری بات اگر اب بھی مان لی جائے تو پھر یہ جنگ کا نقشہ بدل بھی سکتا ہے، تو پھر یہ جنگ کا نقشہ بدل بھی سکتا ہے۔ اور یہ غزل کے دو تین شعر اور سماعت فرما لے۔ مطلب یوں عرض کیا ہے کہ نہیں میں یہ نہیں کہتا کہ پیار مت کرنا، نہیں میں یہ نہیں کہتا کہ پیار مت کرنا، مسافروں کا مگر اعتبار مت کرنا، مسافروں کا مگر اعتبار مت کرنا، اور خبر نہیں مجھے یہ زندگی کہاں لے جائے، خبر نہیں مجھے یہ زندگی کہاں لے جائے، کہیں ٹھہر کے میرا انتظار مت کرنا، خبر نہیں مجھے یہ زندگی کہاں لے جائے، کہیں ٹھہر کے میرا انتظار مت کرنا۔ یہ شعر نظر کر رہا ہوں کہ ہوا کے رخ نے، ہوا کے رخ نے بہت کشتیاں ڈبوئی ہیں، ہوا کے رخ نے بہت کشتیاں ڈبوئی ہیں، ہوا کے رخ کا کبھی اعتبار مت کرنا، ہوا کے رخ نے بہت کشتیاں ڈبوئی ہیں، ہوا کے رخ کا کبھی اعتبار مت کرنا، اور تمام عمر میری راہ دیکھنا لیکن، تمام عمر میری راہ دیکھنا لیکن، کبھی چڑھے ہوئے دریا کو پار مت کرنا، کبھی چڑھے ہوئے تمام عمر میری راہ دیکھنا لیکن، کبھی چڑھے ہوئے دریا کو پار مت کرنا۔ اور یہ مشغلہ تمہیں پاگل بنا کے چھوڑے گا، یہ مشغلہ تمہیں پاگل بنا کے چھوڑے گا، اب اس کے بعد غموں کا شمار مت کرنا، یہ مشغلہ تمہیں پاگل بنا کے چھوڑے گا، اب اس کے بعد غموں کا شمار مت کرنا۔ اور مقتے کا شعر سماعت فرمائے کہ رہے وفا میں کہیں پیچ و خم نہیں والی، رہے وفا میں کہیں پیچ و خم نہیں والی، مگر یہ راہ
कभी अख्तियार मत करना। नहीं मैं ये नहीं कहता कि प्यार मत करना मुसाफिरों का, मगर एतबार मत करना। बहुत खूब भाई साहब, वाह।